इंशाअल्लाह अज़ीज़ 28 नवंबर को सक्खर में बाबुल इस्लाम कॉन्फ्रेंस करेंगे। ये एक अवामी असम्बली होगी। हम 8 दिसंबर को पेशावर में इंशाअल्लाह इसराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस करेंगे। वो भी अवाम की असम्बली होगी और हम मुल्क के अंदर इस किस्म के जो इक़दाम हो रहे हैं उनको उन इज्तिमात में उठाएंगे और एक पूरी तहरीक के तौर पर इंशाअल्लाह हम आगे अपना कदम बढ़ाएंगे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मौलाना साहब, आपने कहा है कि 26वीं आईनी तबदील में अगर आप हुकूमत के साथ ताउन न करते तो उन्होंने जो 11 लोग भेजे हुए थे उनसे भी वो पास करवाया। अब वो 27वीं आईनी तबदील लेके आ रहे हैं और उसमें भी उनके पास ऑप्शन है कि वो 11 उनको इस्तेमाल करके पास करवाएं। तो आप उसको रोकने के लिए क्या? अभी तक तो तरदीद आ रही है कि कोई 27वीं तरमीम नहीं आ रही। जिस वक्त ये तय हो जाएगा कि वाकई आ रही है तो फिर तबसरा करेंगे। आप भी होंगे, हम भी होंगे इंशाअल्लाह। मौलाना साहब, ये बताइए कि अगर आज पार्लियामान से ये इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट पास होता है तो आपका अगला अमल क्या होगा? इसके खिलाफ जाएंगे, रोकेंगे? जाहिर है जी कि हम तो उस खिलाफ बात करेंगे और बरमला करेंगे और पब्लिक में जाएंगे जी। इस तरीके से तो माशाल्लाह को कबूल न क्यों न करें फिर हम। मौलाना साहब, ये बताएं कि आपने यकीनन मजलिस शूरा को आपकी जो जिस जमात के साथ आजकल हमांगी है, आपसे मुलाकातें भी आपकी जारी हैं। मेरे मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, उससे मुलाकातों के और मुस्तकबिल का जो लाया अमल है उसके बारे में मजलिस शूरा को इत्मीनान मिल गया होगा। इसके साथ सवाल यह है कि एक सोशल मीडिया पर चूँकि प्रोपेगेंडा हो रहा था तो फौरी तौर पर इमरान खान ने आपसे रब्ता किया। इमरान खान ने आपको पैगाम भेजा PTI की 2 आला शख्सियात के जरिए और आपसे रब्ता किया गया। तो क्या इमरान खान के ये राब्ते और आपके साथ कुर्बत, क्या वो आपके साथ मिलकर कोई लायामल बनाना चाहते हैं मुस्तकबिल में, और क्या आपकी भी इसी तरह पैगाम रसानी होती है इमरान खान के साथ? शुक्रिया। आपके सवाल को ज़रा थोड़ा सा नज़रअंदाज करके, माफ़ी चाहता हूँ, आपके सवाल को नज़रअंदाज करके मैं ये बात कहना चाहूँगा कि यकीनन हम इस ज़रूरत को महसूस करते हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम जब अपोजिशन की जमात है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपोजिशन की जमात है, तो कोई पार्टी असम्बली के अंदर रहते हुए 2 अपोजिशन नहीं क्या करती। अब अगर इस माहौल से हम फ़ायदा उठा सकते हैं, ताल्लुकात के अंदर जो तलखी थी उस तलखियों को हम दूर कर सकते हैं, एक बेहतर माहौल हम पैदा कर सकते हैं, तो हम इससे वो फ़ायदा क्यों नहीं उठाएंगे। इख्तलाफ पीपल्स पार्टी से भी है, इख्तलाफ मुस्लिम लीग से भी है, इख्तलाफ MQM से भी है, इख्तलाफ नेशनल पार्टी से भी है, लेकिन ताल्लुकात भी हैं, तलखियाँ नहीं हैं। हम तहरीक इंसाफ के साथ इख्तलाफ के बावजूद अगर तलखियों का खात्मा करके एक नॉर्मल किस्म का जो ताल्लुक़ सियासी जमातों का आपस में होता है वहाँ पर ले आते हैं, तो ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान की सियासत में एक मुस्बत तब्दीली कहलाएगी। मौलाना साहब, ये बताइएगा कि ये जो एक्ट इंसदाद दहशतगर्दी वाला पास होने जा रहा है, क्या ये उस पहले मुसद्दे में था जिसको रोका गया, उसमें ख़त्म किया गया? ये उसका मफहूम वहाँ था। अब अगर मफहूम वहाँ से निकाल दिया और ख़ुद उन्होंने आमादगी ज़ाहिर की, तो क्या उस अपने आमादगी की नफ़ी नहीं कर रहे हैं? ये बताइएगा कि क्योंकि अभी तक हुकूमत की तरफ से वाज़ेह इशारा नहीं मिला 27 की आईनी तरमीम का, लेकिन इस पर काम भी हो रहा है किसी न किसी लेवल पर। अगर ऐसी नौबत आई तो क्या आप फिर भी हुकूमत की मुखालफत करेंगे इस तरमीम में या दोबारा फिर साथ दे देंगे? हम क्या आप किसी भी स्टेज पे इस हुकूमत के साथ जा सकते हैं? देखिए, अगर तो एक एहतिमाल की बात है। जब आप अगर लगाते हैं अपने सवाल में तो वो एक एहतिमाल की बात होती है, तो एहतिमाल पर तो जवाब नहीं दिए जाते, तो थोड़ा सा हकायक की तरफ आ जाएंगे। ये बताएं कि जो तरमीम पहले लाई जा रही थी उसमें तो बड़ी खुफनाक किस्म की चीज़ें थी, जिसमें हम आपको अप्रिशिएट भी करते हैं कि आपने उसका रास्ता रोका है। लेकिन सर, एक जो अभी इस तरमीम के अंदर एक बात जो है कि इसमें कोई शुबा नहीं है कि जजेस के तकर्रर के वक्त तो उन्हें जो है इंतहाई जो आला मेयार की कसौटी उस पर रखना चाहिए, लेकिन जज की कुर्सी पर बैठने के बाद किसी के ऊपर ना तो खौफ का साया होना चाहिए और ना ही कोई लालच होना चाहिए। तो अब जो सीनियर 3 जजेस की तैनाती का इख्तियार चीफ का इख्तियार हुकूमत के पास है,
تو کیا سینئر ججز حکومت سے کی طرف نہیں دیکھیں گے فیصلے کرتے ہوئے؟ کیونکہ متعدد کیسز میں حکومت یا تو فریق ہوتی ہے یا اس میں مجرم کے طور پہ کھڑی ہوتی ہے. میرے خیال میں دیکھیے یہ تو ایک ہمارے ہم خود بنایا ہوا ایک ماحول ہے. کیا آرمی چیف کا تعین پرائم منسٹر نہیں کرتا؟ ہائی کورٹ میں بھی ہوتا ہے. تو پھر وہ پرائم منسٹر کو دیکھتا رہتا ہے. وہ جس پرائم منسٹر نے جس کو آرمی چیف بنایا اسی کو انہوں نے تیا پانچا کر دیا جی. تو میرے خیال میں ایک سسٹم ہونا چاہیے جس سسٹم کے تحت ماضی میں عدلیہ ایک ایسی جگہ پر پہنچ گئی تھی کہ جس سے باقاعدہ پارلیمان کی جو خود مختاری تھی اور اس کی جو بالادستی تھی اور سپرمیسی تھی وہ جب بری طرح متاثر ہو رہی تھی تو کہیں نہ کہیں تو کوئی راستہ نکالنا ہوگا. اب جو راستہ بھی آپ نکالیں گے کوئی نہ کوئی ایک پہلو سے اس پر ایک سوال تو مرتب ہو سکتا ہے. تو اس میں مجموعی طور پر اصول دیکھنا چاہیے. کوئی بھی حکومت آئے گی تو ہر حکومت کو یہ اختیار حاصل ہوگا کیونکہ یہ موجودہ حکومت کا اختیار تو نہیں ہے. اور 26 کا اینی ترتیب میں آپ نے کہا جو زہر تھا کام کا اور دان بھی نکال دیے. یقیناً وہ پی ٹی آئی کا بھی انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا ہر فورم پہ. دوسری طرف علی بن گنہ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے چمک سے متاثر ہوئے سودے بازی کر دی. تو آپ اس پہ کیا کمنٹ کریں؟ میرے خیال میں ان کی پارٹی سے پوچھا جائے. مجھ سے کیوں پوچھتے ہیں آپ اس بارے میں؟ ان کی اپنی پارٹی سے اگر پوچھ لیا جائے ان کے بیان کے بارے میں تو زیادہ بہتر ہوگا بجائے اس کے کہ آپ مجھ سے اس کا سوال کریں. میں پارٹی سے ریلیٹڈ ہوں, افراد سے نہیں ہوں جی. تو پارٹی نے جو بات میرے ساتھ یہ کی ہیں تو وہ میرے خیال میں مطمئن ہیں اور وہ بڑے اچھے ماحول میں ہوئی ہیں. اگر ان کی پارٹی کا کوئی فرد اپنی پارٹی ہی کے خلاف کوئی ایسی بات کرتا ہے تو ان کی پارٹی سے سوال کرنا ہے, وہ ان سے پوچھے. میں تو اس کو تبصرہ نہیں کروں گا جی. مولانا صاحب جج سے بھی لے لیں ایک سوال. یہ کو بیچ رہی ہے انہیں بولے پہلے بھی سیل کی ہے پیسے نہیں ملے, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ تو اگر بس میں چلے پورا ملک ہی بیچ دیں جی کیونکہ لوگوں کو کیا کھلائیں گے پلائیں گے آپ جی. تو یہ جو نشکاری کا نظام ہے حضرت, نشکاری کا نظام بھی ایک دنیا بھر میں ایک پالیسی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ صرف ہم پاکستان میں ایسا کر رہے ہیں, پوری دنیا میں اس کا نظام چلتا ہے. ادارے نیشنلائز بھی ہوتے ہیں, ادارے پرائیویٹائز بھی ہوتے ہیں, اور یہ دو الگ الگ تصورات ہیں. کسی زمانے میں جب بھٹو صاحب تحریک چلا رہے تھے ایوب خان کے زمانے میں تو نیشنلائزیشن جو ہے اس کا پرچار ہو رہا تھا, اور جب ان کی حکومت آئی تو انہوں نے تمام اداروں کو نیشنلائز کر بھی دیا, لیکن پھر انہی کی پارٹی تھی 88 میں کہ وہ پرائیویٹائز کر رہی تھی. تو دنیا میں سارے نظام جو ہے وہ چلتے رہتے ہیں حالات کی ضرورت. مولانا صاحب پورے ملک میں اور خصوصاً خیبر پختونخوا بلوچستان میں حالات آپ کے سامنے ہیں جو سیکورٹی وہاں پہ مسئلہ بنا ہوا ہے. یہ جو آرمی چیف اور چیف سروسز چیف کی مدت ملازمت میں توسیع ہے 3 سالہ سے 5 سالہ, کیا آپ کو امید ہے کہ یہ جو حالات ہے جس طرح کی دہشت گردی ہے یہ سب کچھ اس کے بعد ٹھیک ہو جائے گا؟ اور دوسرا بشرا بی بی جو کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی وائف ہے, اس نے وہ آج عدالت میں روئی ہے, تو اس نے یہ بھی کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور اس کو ناانصافی پر مبنی سزا دی گئی ہے. اس پر آپ کا موقف کیا ہے, اور کیا عمران خان کو جلد از جلد رہا کر دینا چاہیے؟ آپ کیا مطالبہ کریں گے؟ دیکھیے, جہاں تک آپ کا سوال ہے آرمی چیف کے حوالے سے, میں اس کو 2 حصوں میں تقسیم کروں گا. پہلی بات یہ ہے کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں اضافہ کرنا, ایکسٹینشن دینا, یہ انتظامی معاملات ہوتے ہیں. یہ ہر حکومت میں دیے گئے ہیں. گو کہ میں ذاتی طور پر اس کے حق میں نہیں ہوں, لیکن پھر بھی ایک انتظامی معاملہ ہے. ہر حکومت اپنے اختیار کے تحت ایک فیصلہ کر سکتی ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے ایک نہیں ہوگا تو دوسرا آئے گا, دوسرے نہیں ہوگا تو تیسرا آئے گا. ہمارے لیے تو وہ بھی جرنیل, وہ بھی جرنیل, وہ بھی جرنیل. لیکن بات بنیادی یہ ہے کہ اپنے اختیارات میں اس قدر اضافہ کرنا اور اس کے لیے حکومت کو پریشرائز کرنا کہ آپ یہ قانون پاس کریں, یہاں تک کہ نظر آئے کہ جیسے ملک ماشاء اللہ لگ رہا ہے, تو جس پر شک ہو جائے اس کو تو آپ فوراً گرفتار کریں. وہ تو گھر میں بیٹھا ہوا ہے, وہ تو اپنے بیٹھک میں بیٹھا ہوا ہے, آپ نے اس کو اٹھا لیا, 90 دن آپ کی گرفت میں رہے گا. جو روڈوں پہ دندنا رہے ہیں, جہاں سڑکیں ان کے قبضے میں ہیں, جہاں دیہاتیں ان کے قبضے میں ہیں, جہاں مسجدوں میں وہ رہ رہے ہیں, جہاں لوگوں کے بیٹھکوں میں وہ رہ رہے ہیں, جہاں گلی کوچے ان کے قبضے میں ہیں, وہاں کیا تیر مارا ہے کہ اب اس کے اوپر اختیارات میں بھی اضافہ مانگ کر آپ عام لوگوں کو, سویلین لوگوں کو شک کی بنیاد پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں.
میرے خیال میں جتنا آپ کے پاس اختیارات ہیں وہ کافی ہیں. دہشت گردی کے خلاف اگر آپ لڑنا چاہتے ہیں اس میں آپ کے اختیارات میں پہلے سے کوئی کمی نہیں ہے. مزید حالات کا سہارا لے کر اس پر اپنے اختیارات میں اضافہ کرنے کے لیے بطور جواز حالات کو استعمال کرنا یہ ظلم ہے.